بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب اسپیکر. جناب اسپیکر، میں پہلے ایجنڈے پہ کوئٹے میں جو گیس پریشر کا مسئلہ ہے اس پہ جناب والا، اس سے پہلے آج جو واقعہ اسمبلی کے سامنے رونما ہوا، جناب اسپیکر، اس ملک میں کافی نغمے بنے ہیں بچوں کے حوالے سے، دشمن ممالک کے حوالے سے. لگتا ہے اب اس حکومت کے خلاف بھی کچھ نغمے عنقریب بننے والے ہیں کہ پچھلے 6-7 مہینوں سے ایک ایشو جو ہے وہ بی ایم سی میں چل رہا ہے. پچھلی مرتبہ بھی یہی نوجوان اسٹوڈنٹس ہمارے اسمبلی کے سامنے بچے اور بچیاں آئے تھے، میں اور ظہور صاحب منسٹر فائنانس صاحب گئے تھے ان کے پاس، پھر منسٹر صاحب نے ان کی ملاقات چیف منسٹر صاحب سے بھی کروائی بجائے ان کے مسائل حل کرنے کے. اگر 6 مہینے پہلے یہ حکومت سنجیدہ ہوتی، ان کے مسائل حل کر لیتے، ایک شخص کی اٹھ درمی کو ایک سائیڈ پہ رکھ کے ان تمام نوجوانوں کا، بچے اور بچیوں کے مسائل کی طرف توجہ دیا جاتا، تو آج یہ بچے اسمبلی کے گیٹ پہ یہاں پہ نہیں آتے، یہ شوق سے یہاں پہ نہیں آئے تھے جناب اسپیکر. آج جب وہ اپنے انہی مطالبات کو دہرانے کے لیے اسمبلی کے سامنے آئے تو بدقسمتی سے یہاں پہ انتظامیہ فورسز ایکٹیو ہو گئیں جناب والا. ہمارے پاس ان بچیوں کی اور ان بچوں کی ویڈیوز پڑے ہوئے ہیں، جس طرح بچیوں کو تپڑے مار کر یہاں سے ہٹایا جا رہا ہے، جس طرح نوجوان بچوں کو گھسیٹ کر پولیس وینوں میں ڈالا جا رہا ہے، جس طرح ایک تذلیل آمیز رویہ ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ روا رکھا جا رہا ہے، یہ میرے خیال سے نہ اس بلوچستان کی روایات کو زیب دیتی ہیں، نہ اس حکومت کو زیب دیتی ہیں، بلکہ اس حکومت کی اپنی کارکردگی پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اس پہ ان بینچوں پہ بیٹھنے والے میرے دوستوں کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے. اور میں آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ رولنگ بھی دے دیں کہ ان بچوں کو فوری طور پہ رہا کیا جائے، کیونکہ سب کو اٹھا کے عقوبت خانوں میں، تانوں میں، حوالاتوں میں ڈال دیا گیا ہے. تو میں جناب اسپیکر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ رولنگ دیں کہ ان بے گناہ بچوں کو فوری رہا کر کے ان کے مطالبات منظور کیے جائیں. جناب والا، اب میں آتا ہوں ایجنڈا کی طرف. جناب والا، پچھلے دنوں جو کوئٹے میں شدید برف باری اور سردی کی ایک شدید لہر آئی تھی، اس میں جناب والا آپ نے بھی دیکھا، یہاں کی میڈیا نے بھی دیکھا، بلکہ پورے پاکستان نے یہ دیکھ لیا کہ جس طریقے سے اس یخ بستہ سردی میں، اس برف باری میں بلوچستان اور خصوصاً کوئٹہ، کلات، زیارت، پشین، ان علاقوں کے لوگوں اور مستون، ان علاقے کے لوگوں پہ جو گیس بند کیا گیا جناب والا، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. جناب والا، آئین پاکستان بھی یہ ہمیں، اس کی ڈائریکشن بھی ہے اور اس میں بھی ہمیں حق حاصل ہے کہ جس صوبے سے قدرتی وسائل نکلتے ہیں اس پہ سب سے پہلا حق اس صوبے اور اس صوبے کے لوگوں کا ہے، اس کے بعد کسی دوسرے صوبے یا کسی دوسرے علاقے کے لوگوں کا. لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ اس سردی میں، جس میں ہم گیس زندہ رہنے کے لیے، سروائیول کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس پہ بھی انہوں نے ہمارے گھروں میں جو ہے وہ گیس بند کیا، گیس پریشر نہ ہونے کے برابر تھا. اور جناب والا، یہ سراسر بدنیتی پہ جو ہے ایک اقدام کیا انہوں نے، کیونکہ جس دن ہم کوئٹے کے 9 کے 9 ایم پی ایز نے مشترکہ پشین کے دوست ہمارے ساتھ تھے، ہم نے مشترکہ طور پہ گیس دفتر کے سامنے دھرنا دیا. اگر گیس نہیں تھا، اگر گیس کی شارٹیج پورے ملک میں تھی، تو ہمارے اس دھرنے کے فوراً بعد، اسی دن مغرب سے پہلے پہلے، یہ گیس پورے کوئٹہ شہر میں کیسے بحال ہوئی؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ دانستہ طور پہ انہوں نے ہمارے حصے کا گیس کاٹ کے دوسرے صوبوں کو نوازنے کی کوشش کی گئی. اور جناب والا، زیادتی اور ستم ظریفی کی ایک بات تو یہ، کل کا آپ اخبار پڑھ لیں، جنگ اخبار، اس میں مین
جو اس کی ہیڈ لائن ہے اس میں جو امپورٹڈ گیس ہے اس میں پنجاب اور کے پی کے لیے جنہوں نے ریٹس بڑھائے ہیں وہ 109 روپے، اور بلوچستان اور سندھ جہاں سے سب سے زیادہ گیس ان دو صوبوں سے پیدا ہو رہی ہے، ان دو صوبوں کے لیے جنہوں نے ریٹس بڑھائے ہیں وہ بڑھائے 112 روپے۔ جناب والا اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کو آج دن تک کسی نے دل سے تسلیم ہی نہیں کیا۔ جناب والا اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کو آج بھی ایک کالونی کی حیثیت سے جو ہے ڈیل کیا جا رہا ہے۔ جناب والا اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کے لوگوں کو اس ملک کی شہری تسلیم کرنے کے لیے کوئی ذہن تیار نہیں ہے۔ یہ اس ظالمانہ غاصبانہ اور متعصبانہ ذہنیت کے فیصلے جو ہے یہ ہم پہ مسلط کیے جا رہے ہیں۔ اور ستم ظریفی تو یہ کہ ہم اس ایوان میں ہماری حکومت اور قائد ایوان بھی جو ہے وہ اسلام آباد میں جا کے گیس پریشر کی بھیک مانگتے ہیں۔ جناب والا جب گندم کی باری آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ پہلے ہم اپنی ضرورتیں ہم کسی کو نہیں دیں گے۔ تو ہماری حکومت کو بھی یہ سٹینڈ لینا چاہیے تھا کہ گیس ہماری ہے، اس سے سب سے پہلے ہماری ضروریات کو پورا کیا جائے، اس کے بعد کسی اور کی۔ اگر نہیں کیا جاتا تو اس گیس پہ کیوں یہ سٹینڈ نہیں لیا گیا؟ تو جناب والا گیس کے ساتھ ساتھ جب گیس کا پریشر ہمارے اوپر بند کیا گیا تو لوگوں کے پاس ایک دوسرا ذریعہ تھا بجلی کا۔ آپ نے دیکھا کہ اس کوئٹہ شہر جو ہمارا کیپیٹل ہے 10-15 دن تک یہاں پہ بجلی غائب ہو گئی۔ کہا یہ گیا کہ 11,000 کی لائنیں گر گئی ہیں، 15-20 دن تک وہ لائنیں ریپیئر نہیں ہو سکی، ٹرانسفارمرز جلے، 20-20 دن تک وہ ٹرانسفارمرز ریپیئر نہیں ہوئے۔ میرے دوست گواہ بیٹھے ہوئے ہیں ٹریجری بینچز کے، عبد الخالق صاحب بھی بیٹھے تھے، قادر نائل صاحب ابھی یہاں پہ تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، ہم کوئٹے کے 9 کے 9 ایم پی ایز، ہم نے کیسکو کے دوستوں سے بھی ان کے ذمہ داروں سے بھی یہ احتجاج کیا کہ گیس ویسے آپ ہمیں نہیں دے رہے ہو، جو بجلی کی ہیٹروں میں تھوڑا بہت ایک گزارا ہمارے لوگ کر رہے تھے آپ نے بجلی بھی ہمارے اوپر بند کر دی۔ تو جناب والا اس تمام دکھ، اس تمام تکالیف، اس تمام برف باری میں افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں یہاں پہ انتظامیہ اور حکومت نام کی کوئی جو شے ہمیں نظر نہیں آئی۔ آپ نے دیکھا کہ 15-15 دن تک راستے بند پڑے ہوئے تھے، ایک شخص مسلم باغ سے اٹھ کے وہ جاتا ہے اپنی 4x4 گاڑی میں، سینکڑوں لوگوں کو ریسکیو کرتا ہے، لیکن اس ڈسٹرکٹ کے انتظامیہ، اس کا ڈی سی، اس کا کمشنر، اس کی سرکار، اس کی مشینری، اس کے ڈوزرز، یہ تمام فیل ہو جاتے ہیں 15-1 ہفتے تک ایک آدمی کو بھی ریسکیو کرنے میں۔ تو جناب والا یہ ان کی دلچسپی کا عالم، یہ ان کی گڈ گورننس کا عالم کہ ایک انڈیویجول جو ہے وہ لوگوں کو ریسکیو کر کے اپنے گھر میں لا کے ان کو سہولتیں مہیا کر سکتا ہے، ان کو کھانے پینے کی چیزیں مہیا کر سکتا ہے، ان کو شیلٹر دے سکتا ہے، ہماری یہ اربوں روپے، اور ٹویٹر میں بہت بڑے بڑے دعوے کرنے والی حکومت ایک ہفتے تک ان تمام چیزوں میں ناکام رہتی ہے، اور ایک ہفتے تک اس علاقے سے ایک بندے کو بھی یہ ریسکیو نہیں کر پاتے، اور بسوں میں، گاڑیوں میں عورتیں، بچے، بوڑھے، بیمار، یہ ذلیل خوار ہوتے رہے۔ آج بھی جناب والا، آج بھی ہمارے کوئٹے کے مضافات میں جہاں پہ ہمارے کوئلے کے مائنز ہیں، ڈگاری، سورنج وغیرہ کی طرف، آج بھی وہاں پہ راستے بند پڑے ہوئے ہیں۔ آج دن تک ہماری حکومت اتنے بڑے دعوے کرنے کے باوجود وہ راستے بھی ابھی تک نہیں کھول سکی ہے۔ تو جناب والا ہم ان سے کیا توقع کریں؟ میرا آپ سے اور آپ کی توسط سے، اس پورے ایوان سے یہ استدعا ہے کہ جب تک ہم سب مل بیٹھ کر ان تمام مسائل کا حل اسلام آباد کے ان ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے ان کا حل نہیں نکلواتے، اور ہم اپنے حقوق لینے میں اکیلا ان میں
وہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی. ایک اس ہاؤس کی ایک کمیٹی بننی چاہیے جو جا کے اسلام آباد میں منسٹری آف پیٹرولیم کے ساتھ ان تمام چیزوں کو نیگوشیٹ کر کے ان کا ایک حل نکالے, کیونکہ جناب والا یہ ظلم اور زیادتیاں ہمارے دوست آپ یا ان کو ادھر ہی بلا لیں. اس آپ کی گیلری میں ہمارے کلات اربوئی کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی زمینوں سے ان کے علاقے سے ابھی جو عالیہ گیس دریافت ہوا ہے ان کو جو ہے ان کی زمینوں کے کمپنسیشن وہ نہیں دے رہے, گن پوائنٹ پہ ان سے ان کی زمینیں چھینی جا رہی ہیں. 10 دفعہ ہماری میٹنگیں ان سے ہوئی, سیرینا ہوٹل میں ان تمام علاقے کے لوگوں کو بلایا گیا, لیکن ڈی سی کے تھرو, ایف سی کے تھرو, انتظامیہ کے تھرو ان کو ان کی زمینوں سے بے دخل کیا جا رہا ہے. ان کے ساتھ آج دن تک کوئی معاہدہ نہیں کیا اور گیس نکالنے جا رہے ہیں وہ لوگ, حالانکہ پی پی ایل کے اور او جی ڈی سی ایل کے اپنے رولز میں ہے کہ وہ وہاں پہ اس وقت تک کام شروع نہیں کر سکتے جب تک مقامی آبادی کے ساتھ اور زمینوں کے ان مالکان کے ساتھ جب تک وہ ایگریمنٹ سائن نہیں کرے گا اس وقت تک وہ وہاں پہ کام کرنے کے لیے قانونی جواز ہی نہیں ہے ان کے پاس. لیکن بدقسمتی کے ساتھ میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہمیں ابھی تک ایک کالونی سے زیادہ اس ملک میں حیثیت نہیں دی جا رہی, اس لیے گن پوائنٹ پہ بزور بندوق ہم سے ہمارے تمام وسائل, ہم سے ہمارے تمام حقوق جو ہے وہ چھینے جا رہے ہیں. تو جناب والا ایک تو یہ ظلم ہمارے ساتھ, دوسرا اب میں آتا ہوں جو روٹین میں سال 12 مہینہ کے حساب سے جو ہمارے ساتھ زیادتی سوئی صدرن والے کرتے ہیں, میں اس کی طرف آتا ہوں. جناب والا یہاں پہ جو ٹیرف فکس کیا گیا ہے بلوچستان کے لیے وہ یہ کہ ہر 100 یونٹ کے بعد ریٹ ڈبل ہو جاتے ہیں, وہ ملٹیپلائی ہوتے رہتے ہیں. آخر میں 400 یونٹ جلانے کے بعد ہم کوئٹے والے جو ہے وہ 57 روپے پر یونٹ کے حساب سے ہم گیس کی جو ہے قیمت پے کرتے ہیں, جبکہ باقی صوبوں میں میکسیمم جو لوگوں کے گھروں کی ضروریات ہیں وہ 150-200 یونٹ سے زیادہ نہیں ہے. ہمارے ہاں چھوٹے سے چھوٹا گھر بھی سردی کے سیزن میں اور گرمیوں میں بھی بغیر گیزر کے آپ پانی استعمال نہیں کر سکتے ہیں, اس میں بھی آپ کو گیزر کی ضرورت پڑتی ہے, گیزر ہمارے چلتے رہتے ہیں. اس لیے ہماری جو ہے جو ٹیرف کے حساب سے جتنا گیس استعمال کرنے میں پنجاب میں اگر ان کو فرض کریں 2000 روپے چارج کرتے ہیں اتنی لوگوں کی استعمال کی گیس کا ہم بلوچستان والے ہم جو ہے وہ 2 کی بجائے ہم 6000 روپے دینے کے پہ مجبور ہیں. دوسرا جو نئے ایم ڈی صاحب آئے ہیں اور نیا انتظامیہ آیا ہے گیس کمپنی کا, میں آپ کو ایک دلچسپ واقعہ سناتا ہوں جناب سپیکر. ہمارے کچھ لوگ لوکل لوگ اس سوئی صدرن گیس کمپنی میں ملازم بھی ہے اور اتفاق سے ان میں سے کچھ کی ڈیوٹی اس لیبارٹری میں بھی ہے جہاں پہ یہ لوگ میٹروں کو ٹیسٹ کرتے ہیں. انہوں نے ایک روٹین بنا لیا ہے کہ ہر علاقے میں ان کی ٹیمیں جاتی ہیں, 100-150 میٹر لوگوں کے گھروں سے یہ لوگ اتارتے ہیں اور لیبارٹری کے بہانے پہ 25,000-30,000 روپے ان پہ جو ہے وہ جرمانہ لگاتے ہیں. مجھے اپنے آرے ان لوگوں نے کہا کہ ہم جب لیبارٹری کر رہے تھے اس میں سے 10-12 میٹر ایسے تھے جن کو ہم نے کلیئر کیا, ان کو کسی نے ٹچ بھی نہیں کیا تھا نہ ہی وہ ٹیمپر تھے, ہم نے ان کو کلیئر کیا. تو ایم ڈی صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ بھائی ان کو آپ نے کیوں کلیئر کیا ہے؟ تو ہم نے کہا کہ یہ ٹیمپر نہیں ہے, یہ کلیئر ہیں. انہوں نے کہا کلیئر ہیں یا ٹیمپر ہیں نہیں ہے, جو بھی ہے آپ نے 30,000 روپے جرمانہ لگانا ہے, ان کو آپ نے ٹیمپر شو کرنا ہے, کیونکہ گیس کمپنی کی جو لاسز پورے پاکستان میں ہو رہی ہیں ان کو مال غنیمت بلوچستان میں ہی نظر آتا ہے, وہ تمام نقصان گیس کمپنی کا وہ بلوچستان سے ہی انہوں نے پورا کرنا ہے. تو ان تمام زیادتیوں کا ایک ازالہ ہونا چاہیے. جناب اسپیکر آپ رولنگ دیں یا یہاں سے کمیٹی بنا لیں یا پھر ان کو جو ذمہ داران ہے, کیونکہ ایم ڈی یہاں پہ ڈمی بیٹھا ہوا ہے, انہوں نے یہاں پہ پروگرس شو کر کے ریکوری کر کے اپنی پروموشن لینی ہے, کیونکہ سوئی صدرن گیس کمپنی کا ایک رول ہے کہ وہ آپ کی پرفارمنس کے اوپر آپ کو پروموشن دیتے ہیں. تو یہاں سے جتنا ریکوری جائے گا ان کی پروموشن کے چانسز اتنے زیادہ ہوں گے. اور بلوچستان سے جب سے یہ لوگ پوسٹڈ ہیں 2 دفعہ آلریڈی یہ پروموشن لے چکے ہیں بلوچستان سے, اب تیسری پروموشن کی تیاری ان کی ہو رہی ہے. تو جناب والا ایک کمیٹی بنا لیں یا ان کو بلا لیں, ان کے جو منسٹری کے لوگ ہیں
وہ جب تک نہیں بیٹھیں گے ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ انہوں نے تو اپنے پروموشن کے لالچ میں بلوچستان کے ساتھ اور بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ یہی ظلم اور زیادتی کا سلسلہ جاری رکھنا ہے۔ ان سے ہمیں خیر کی کوئی توقع نہیں ہے، نہ ہی ہمارے حکمرانوں سے بلوچستان کے، نہ ان سے ہمیں کسی خیر کی توقع ہے۔ وہ تو اپنے پی ایچ ڈی پی اور معاملات ان کو نہیں سنبھال سکتے۔ بدقسمتی سے جناب والا لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ پی ایچ ڈی پی کے پروگرس کے حوالے سے کل پرسوں ڈی جی نیب نے تمام سیکٹریز کو بلایا ہے کہ آئیں اور ہمیں بتائیں کہ پی ایچ ڈی پی پہ کتنا پرسنٹ پروگرس ہوا ہے۔ حالانکہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے، ان کا مینڈیٹ صرف اکاؤنٹیبلٹی ہے، ان کا مینڈیٹ صرف کرپشن کو روکنا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے اب لوگ جب دیکھتے ہیں کہ کام نہیں ہو رہا ہے، لوگ سفر کر رہے ہیں، بلوچستان کے لوگ سفر کر رہے ہیں، ایک غریب صوبہ سفر کر رہے ہیں، کل پرسوں تمام سیکٹری صاحبان کو ڈی جی نیب کے حوالے سے بلایا گیا ہے اور وہاں پہ ان کی میٹنگ ہوئی ہے اور پروگرس لیا گیا ہے۔ تو انہیں الفاظ کے ساتھ آپ کا ایک دفعہ شکریہ جناب سپیکر۔ شکریہ۔